अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है पाकिस्तान की 76 साल तारीख में अगर किसी ने अपनी काबिलियत को जस्टिफाई किया है और एक कंसिस्टेंसी मुस्तकिल मजाजी अगर नजर आई है तो पाकिस्तान की अदलिया की तारीख के हवाले से है। पाकिस्तान की अदालतें दुनिया में 139वें नंबर के ऊपर खड़ी हैं, यानी जो इंसाफ देती ही नहीं है, जो इंसाफ करती ही नहीं है, मुनसिफ पाकिस्तान का इंसाफ करता ही नहीं है। और ये दुनिया की रैंकिंग कहती है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ये कहती है पाकिस्तान का करप्ट तरीन इदारा, ये पता नहीं मॉरली करप्ट है या फाइनेंशियली करप्ट है, करप्ट तरीन इदारा पाकिस्तान की अदालतें हैं। अब जो मामला अदालतों के हवाले से सामने आया है, 6 जजेस जिन्होंने ये रौला डाल दिया कि बराए मेहरबानी हमारी रहनुमाई करें, हमें तालीम दें, हमें समझाएं, हमें बताएं कि जो दबाव हमारे ऊपर है, जो प्रेशर हमारे ऊपर है, हम इसके ऊपर कैसे रिस्पॉन्स करें, हम इसे रिस्पॉन्ड कैसे करें, हम इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करें। ऐसा महसूस हो रहा है कि उन्हीं 6 जजेस के गिर्द दायरा लगा दिया गया है और उन्हीं 6 जजेस को इबरत का निशाना बनाया जाएगा और उन्हीं 6 जजेस का मुहासरा किया जाएगा और मामला भी सारे उन्हीं के हवाले से चलाए जाएंगे। शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है काजी फाइज ईसा साहब के साथ, और उसके बाद जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई आजम नजीर तारड़ साहब की, उसके अंदर बड़ा क्लियर कट इंडिकेशंस दे दी गई हैं। और साथ साथ इस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट का जो फुल कोर्ट है, यानी तमाम तर जजेस जो बैठे हुए हैं, वो भी इस वक्त प्रोसीडिंग्स बहरहाल अपनी जगह पर जारी हैं। एक शेर इस सारी सूरत को जस्टिफाई करता है कि उसी का शहर, वही मुनसिफ, वही मुद्दाई, हमें यकीन था कसूर हमारा ही निकलेगा। और ये ऐसा ही महसूस हुआ कि पाकिस्तान के अंदर उसी का शहर था, वही मुनसिफ था, वही मुद्दई था, वही सारे मामला चलाता रहा और उसके बाद जाकर जो कसूर निकलेगा वो उन्हीं जजेस का निकलेगा। तहरीक इंसाफ का भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल है, सख्त तरीन रद्द-ए-अमल है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले अब बहुत सारे साफी रिपोर्ट कर रहे हैं कि काजी फाइज ईसा साहब की और शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात हुई है, जिसमें सीनियर प्यूनी जज भी मौजूद थे, जिसमें अटॉर्नी जनरल मौजूद थे, जो पाकिस्तान के वजीर कानून है वो भी मौजूद थे, इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग की गई है, इसको रिकॉर्ड किया गया है और ये रिकॉर्डिंग बवक्त जरूरत बाकायदा से चलाई भी जाएगी और प्ले भी की जाएगी। अब ये भी सवाल उठने शुरू हो गए कि ये ऑडियो किसके लिए रिकॉर्ड की गई। इमरान रियाज खान साहब ने भी बाकायदा एक साफी का रेफरेंस देते हुए अपने व्लॉग में जिक्र किया है और भी बहुत सारे साफी कह रहे हैं कि इसकी एक ऑडियो रिकॉर्डिंग हुई है और इस आवाज को बाकायदे से रिकॉर्ड किया गया है। अब ये किसके लिए रिकॉर्ड किया गया, चूंकि इससे पहले जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारी वीडियोस और ऑडियोज बाकायदा से रिकॉर्ड की जाती रही, हमें फिल्माया जाता रहा, हमारे बच्चे उठाए जाते रहे, हमारे घरों के भाई, हमारी फैमिलीज के ऊपर प्रेशर और इतना ज्यादा दबाव कि हमारे घरों के अंदर चीजें फेंककर धमाके किए जाते थे। तो ये रिकॉर्डिंग का जो सिलसिला है वो बताया जा रहा है कि उस मुलाकात में, जो हाई प्रोफाइल मुलाकात है, उसके अंदर भी रिकॉर्डिंग हुई है। अब जो उसका मतन है, जो खुलासा है तकरीबन 22 मिनट की आजम नजीर तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसका जो मोटा मोटा खुलासा आपके सामने रख देता हूं। एक तो 2 दफा उन्होंने इस चीज के ऊपर जोर दिया कि जो शहबाज शरीफ साहब की और काजी की मुलाकात हुई है, काजी फाइज ईसा साहब की, ये काजी फाइज ईसा साहब की मर्जी पर, उनकी ख्वाहिश पर, उनके इन्विटेशन पर हुई है। यानी काजी साहब ने, मेरे और आपके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये दरखास्त की कि मैं एग्जीक्यूटिव यानी शहबाज शरीफ साहब जो मैंडेट थीव्स हैं उनके साथ मुलाकात करना चाहता हूं, उनके साथ मिलना चाहता हूं। ये 2 दफा उन्होंने बात की और उसके बाद उन्होंने कहा एक चिट्ठी भी आई, यानी काजी साहब की जानिब से एक चिट्ठी भी आई। हालांकि काजी साहब जो कि इस वक्त सरबराह हैं पाकिस्तान की जुडिशरी के, उनके सामने दरखास्त थी कि जनाब हमें सिर्फ एडवाइस करें, हम आपसे रहनुमाई सीख करना चाह रहे हैं, एक जुडिशियल विजडम को प्रोकार लाएं और तमाम तर जजेस बैठे, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल एक बड़ा फोरम है वो बैठे और ये डिसाइड करे कि जनाब हमने इस थ्रेट को, इस प्रेशर को हमने रिस्पॉन्स कैसे करना है। लेकिन आजम नजीर तारड़ साहब ये करेंगे जनाब वो जो मुलाकात हुई है उसके बाद 3 चीजें खुलकर सामने आएंगी। पहली चीज, एक कमीशन बनाया जाएगा और जो इस सारे मामले को इंक्वायरी करेगा। अब कमीशन जाहिर है जो कैबिनेट है अब वो मंजूरी देगी, यानी कि शहबाज हुकूमत मंजूरी देगी कि उसके टीओआर्स क्या होंगे और ये कमीशन किस तरह से काम करेगा। टीओआर जब जाहिर डिसाइड करेंगे, इस कमीशन ने सोचना क्या है, क्या पूछना है, क्या नहीं पूछना, कौन सा एंगल देना है, कौन सा रंग देना है, लिहाजा ये टीओआर डिफाइन करेंगे। लेकिन कमीशन इन सारे मामले की तहकीकात करेगा। हालांकि दरखास्त ये थी कि जनाब हमारी रहनुमाई जुडिशरी फरमाए, लेकिन मामला हुकूमत, सियासत, कैबिनेट, शहबाज शरीफ साहब, उनके खाते में डाल दिया गया कि नहीं जी आप ये कमीशन बनाएंगे, कैबिनेट बनाएगी और उसके बाद मामला जो तरीकाकार है वो भी यही है, लेकिन दिस इज हाउ मामला चलाए जाएंगे। उसके बाद जो 2 दफा उन्होंने कहा कि एक अच्छी साख के मालिक रिटायर्ड जज को उसका सरबराह बनाया जाएगा। अच्छी साख का मालिक रिटायर्ड जज कौन सा, आपके जहन में कौन सा जज आता है? हमारे जहन में तो मौजूदा जज भी बदकिस्मती के साथ नहीं आते जो अच्छी साख के मालिक हो, बड़ी बदकिस्मती है लेकिन ये सच है। पाकिस्तान के अंदर आप कहीं पर भी चले जाएं, आपको सिर्फ किसी एक बंदे से पूछे, किसी एक जज का नाम आपको याद हो, किसी एक पॉलिटिशियन का नाम याद हो, अगर आपको अच्छी साख वाला पॉलिटिशियन है तो लोग आपको बताएंगे, लेकिन जज का नाम नहीं बताएंगे। बहुत रेयरली है कि बहुत सारे लोग बोले, लेकिन जज का नाम नहीं बताएंगे। लिहाजा रिटायर्ड अच्छी साख वाला जज ढूंढना पड़ेगा, बत्ती लेकर जाना पड़ेगा, टॉर्चें मारनी पड़ेंगी, शायद उसके बाद जाकर मिल सके। उसके बाद जनाब उन्होंने कहा कि अदलिया के ऊपर हम छोड़ देते हैं कि क्या ये मिसकॉन्डक्ट है या नहीं है। मिसकॉन्डक्ट का मतलब क्या है कि जजेस ने ये बताकर अपना जो उनकी ओथ थी उसकी खिलाफ वर्जी की है या नहीं की, अपनी जो
ذمہ داری تھی اس کی خلاف ورزی کی ہے یعنی وہ ججز کو کٹہرے میں لایا جا رہا ہے جو ججز انسیڈنٹ کوٹ کر رہے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ یہ کچھ ہوا ہے، لیکن یہ جو کچھ ہوا ہے یہ ججز کبھی بھی یہ ثابت ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اس کو آپ کیسے ثابت کر سکتے ہیں کہ میرا بیٹا اٹھایا گیا؟ جب اٹھایا جاتا ہے بندہ FIR ہوتی نہیں، کہیں ریکارڈ پر آ نہیں سکتا، اور 24 گھنٹے اگر اٹھایا گیا تو خود ہی اندازہ لگا لیں کہ 24 گھنٹوں میں تو بندہ خالی سر ہی ادھر ادھر پیٹتا رہتا ہے۔ لہذا ججز کے مس کنڈکٹ کے حوالے سے بھی اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ہم دیکھیں گے یا جوڈیشری دیکھے گی کہ جو ججز ہیں انہوں نے مس کنڈکٹ کیا ہے یا انہوں نے مس کنڈکٹ نہیں کیا، اور یہ چیزیں کھل کر سامنے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب دوسری طرف سے یعنی جو فل کورٹ تھا، یعنی تمام تر ججز بیٹھے، ان کی جانب سے بھی ایک ایسی سوچ محسوس ہو رہی تھی کہ جناب اس کے اوپر ایک مشن بنایا جائے جو تحقیقات کرے، یعنی ٹائم گین کرنا ہے اور اس کے بعد معاملہ انہی ججز کے اوپر ڈال دینا ہے۔ دس از ہاؤ یہ ساری پروسیڈنگ چلنی ہے۔ تحریک انصاف کا جواب آیا ہے اور اس جواب اگین اس کے اندر سپائن نہیں ہے۔ تحریک انصاف کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یا تو سہولت کاری کر رہے ہیں، صدیق جان صاحب تو بڑا کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف سہولت کاری کر رہی ہے، اور تحریک انصاف خود حیران ہے کہ انہیں فل ٹاس دی جا رہی ہے لیکن اس فل ٹاس کو بھی وہ چھکا نہیں مار پا رہے، فل ٹاس کو بھی چھکا نہیں مار پا رہے، اور بالکل ایسے بہیو کر رہے ہیں جیسے بالکل ایک ننھے منھے ہوں جنہیں پتہ ہی نہیں، سمجھ نہیں آ رہی۔ حالانکہ اس کے اندر ایسے بکلا بیٹھے ہوئے ہیں جو جانتے ہیں، جو تمام تر کھیل جانتے ہیں، مداری ہیں، بڑے تگڑے مداری ہیں، لیکن اس کے باوجود ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جو معاملہ خان کا آتا ہے تو ان سب نے سرنڈر کر رکھا اور ہاتھ نیچے کیے ہوئے۔ شیر افضل مروت کی ظاہر ہے سب کو یاد آتی ہوگی کہ مروت جس طرح سے کھڑا ہوتا تھا، یہ ٹائم تھا کہ مروت کی طرح پوری تحریک انصاف بہیو کرتی۔ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے ہنگامی اجلاس کا اعلامیہ۔ پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط کے مندرجات کی تحقیقات کے لیے وفاقی حکومت کی جانب سے انکوائری کمیشن کے قیام اور اس کے ذریعے تحقیقات کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ ملکی عدلیہ اور قانونی مفاد سے جڑے اس حساس ترین معاملے پر چیف جسٹس کی وزیر اعظم سے ملاقات پر انتہائی تشویش ہے۔ معاملے کو عدالت عظمیٰ کے لارجر بینچ کے سامنے رکھنے اور کھلی عدالت میں اس پر کارروائی کے لیے مطالبے کا مطالبہ کر رہی ہے تحریک، یعنی وہ سوچ رہے ہیں کہ وہ اپنے سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر روٹی کھا کے چائے پی کے ہائی فائی کر کے گلے مل کے اچھے کوٹ ٹائیاں پہن کے مطالبہ کریں گے، ان کے مطالبات پورے ہو جائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا خط وفاقی حکومت کی ایجنسیوں کے خلاف ایک فرد جرم ہے۔ کور کمیٹی تحریک انصاف معزز عدالت عالیہ کی حاضر سروس ججز کی سنجیدہ ترین مراسلے کی ایک ریٹائرڈ جج کے ذریعے تحقیقات آزادانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات سے ایک بھونڈا مذاق ہے۔ اپنے خط میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے عدلیہ کے وجود کو لاحق بنیادی چیلنجز کو بے نقاب کیا ہے۔ عوامی مینڈیٹ پر ڈاکے کے بلبوتے پر وجود میں آنے والی حکومت ہر لحاظ سے ملک میں جاری لاقانونیت اور غیر چوری کے مینڈیٹ پر بیٹھا غیر منتخب وزیر اعظم اس طرح کی بات چیت کی گئی، لیکن اس کے اندر کہیں پر بھی نہیں لکھا ہوا، کیونکہ وکلا باہر آئیں گے، سڑکوں کے اوپر موجود ہوں گے، تحریک انصاف پروٹیسٹ کرے گی، احتجاج کرے گی، رولا ڈالے گی، آواز اٹھائے گی، اس کے اندر یہ چیز بہرحال کچھ بھی نہیں لکھی اور کوئی بھی چیز منشن نہیں ہے۔ اب جو رد عمل آیا ہے میں صرف مختصراً آپ کے سامنے تھوڑا سا رد عمل رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو صدیق جان صاحب نے لکھا ہے، اور یہ لکھا ہے انہوں نے حسنات ملک کے حوالے۔ حسنات ملک ون آف دا موسٹ ریپیوٹڈ کورٹ رپورٹ، ون آف دا موسٹ اپرائٹ جینٹلمین، ٹرو جینٹلمین، ٹرو رپورٹر، جرنلسٹ، جو کہ اصل میں ان کی وجہ سے اور ویری ڈاؤن ٹو ارتھ، ایک ویری کریڈیبل انگریزی اخبار کے ساتھ لکھتے ہیں اور ایک بڑے زبردست صحافی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی 15 سالہ صحافت میں نے نہیں دیکھا کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو یعنی عدلیہ اور حکومت میں اتنی ہمانگی ہو، یعنی کہ چیف جسٹس اور جو وزیر اعظم ہے اس کے درمیان اتنی زیادہ ہمانگی ہو، یعنی دوستی آ رہی ہو، بالکل ایک محسوس ہو کہ ہیلو ہائی گڈ ہائی فائی والے معاملات۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں سپریم کورٹ کے نون لیگی حکومت کے ساتھ مثالی تعلقات ہیں۔ انہوں نے پچھلے 6 ماہ میں 40 سال پہلے کے معاملات تو دیکھے، لیکن پی ٹی آئی کو موجودہ نظام سے جو شکایات تھی ان کو نہیں دیکھا۔ ان کو کیوں نہیں دیکھا؟ اس کے اوپر صدیق جان صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، وہ سن لیں، ایک لمبا چوڑا ٹویٹ ہے لیکن اس کا مختصر حساب کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سہولتکار کون ہے؟ یہ بات تو روزے روشن کی طرح آیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جج ہوتے ہوئے حدیبیہ کیس فیصلے سے جسٹس عمر افضل بندیال کی ریٹائرمنٹ کے آخری دن تک جو لیٹر لکھے ان میں بینیفیشری مسلم لیگ نون تھی، اور ہر موقع پر مخالفت عمران خان اور تحریک انصاف کی گئی۔ انہوں نے جج ہوتے ہوئے جو سو موٹو لیے وہ 90% عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف تھے۔ انہوں نے چیف جسٹس بن کر 6 ماہ میں جتنے کیسز لگائے ان سے فائدہ مسلم لیگ نون کو ہوا اور تمام تر نقصانات تحریک انصاف کو ہوا۔ عمران خان کی کہی گئی ایک بات دوبارہ کاپی پیسٹ کر رہا ہوں، جو انہوں نے جیل میں اپنے وکلا سے ایک ملاقات میں کہی تھی، اسے کاپی پیسٹ کر کے پھر اگلی بات کرتا ہوں۔ کاپی پیسٹ کیا کر رہے ہیں؟ عمران خان نے 1.5 ماہ قبل جیل میں ملاقات کرنے والوں سے پوچھا بلہ کس نے چھینا؟ جواب آیا قاضی نے چھینا۔ لیول پلینگ فیلڈ کس نے نہیں دی؟ جواب آیا قاضی نے نہیں دی۔ بیوروکریٹس کو بطور آروز کس نے بحال کیا؟ قاضی نے بحال کیا۔ نواز شریف کی تاحیات نااہلی کس نے ختم کی؟ قاضی نے ختم کی۔ مخصوص نشستیں کس کی وجہ سے نہیں مل رہی؟
قاضی کی وجہ سے نہیں مل رہی. اینڈ دا لسٹ گوز آن اینڈ دا لسٹ گوز آن جو کہ معاملات چل رہے ہیں. حسنات ملک صاحب خود بھی ٹویٹ کرتے ہیں, انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر یہ باقاعدہ سے اسٹیٹمنٹ لکھی ہے. انہوں نے کہا کہ اٹس کلیئر دیٹ 6 اسلام آباد ہائی کورٹ ججز آر آن دا ڈاک, will other Supreme Court judges in the full court meeting endorse the formation of an inquiry commission which is endorsed by Chief Justice Qadi Faiz Isa during meeting with the PM. کہ جناب جو 6 ججز ہیں وہ کٹہرے میں کھڑے کر دیے گئے ہیں, یعنی جنہوں نے کہا کہ ہمارے اوپر پریشر ہے انہیں کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے. اس کے بعد وہ پوچھ رہے ہیں کہ جو تمام تر ججز بیٹھے ہیں, جو فل کورٹ بیٹھا ہے, یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ بھی اس چیز کو انڈورس کرتا ہے, کیا وہاں پر کوئی ایسے جج موجود ہیں جو یہ سوالات کریں کہ جناب یہ کیا ہو کیا رہا ہے, یہ کس طرح سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے. اور یہ انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.